बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ो अमान में रखा हुआ। नया दिन है, चाहे सुप्रीम कोर्ट हो, चाहे पार्लियामेंट हो, पार्लियामेंट के जॉइंट सेशन हो और बिल हो, और स्पेशली मुज़ाकरात के हवाले से वो जो अब नई इल्तिजाएं और गुजारिशें और रिक्वेस्टें शुरू हो चुकी हैं, उसकी कुछ डिटेल्स हों। ये तमाम के तमाम आज के दिन हुआ है, लेकिन सुप्रीम कोर्ट, जी हाँ, मैं कह रहा हूँ कि अच्छी खासी घबराहट है। वो ये सुप्रीम कोर्ट के जो चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस याही आफरीदी, उनकी कुर्सी ना सब हिलने बल्कि मुझे टूटने तक का खदशा जरूर नजर आया जो रात भर इस सुप्रीम कोर्ट के अंदर हुआ। रात भर, जी हाँ, खलबली तो कल की मचा दी थी। जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने तौहीन अदालत का जो नोटिस जारी करके उसका और नजर अब्बास एडिशनल रजिस्ट्रार को, उसके बाद जो फैसला उन्होंने महफूज किया था, और जो कल की समात के दौरान कलमात थे ना, वो रात को अच्छा खासा इरताज था। मेरे पास खबरें ये थी कि जी हाँ, वाकई चीफ जस्टिस साहब ने और मीनुद्दीन साहब ने एक ज़बरदस्त किस्म की कोई मीटिंग की है और पूरी रात सुप्रीम कोर्ट को बहुत परेशान करके रखा है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने। बल्कि परेशान नहीं, उनको जगा के रखा है। और इस तरीके से कि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब का जो फैसला महफूज है ना, वो किसी वक्त भी आ जा सकता है। जिस तरह उन्होंने कल इशारा दिया था कि हम 26वीं आईनी तरमीम के हवाले से 3 रुकनी फुल कैबिनेट जो है ना, वो जुडिशल ऑर्डर जारी करता है, एक दरख्वास्त जुडिशल ऑर्डर के जरिए जारी करता है कि जनाब 26वीं आईनी तरमीम के ऊपर फ़ौरन से पहले पहले फुल कोर्ट बनाया जाए। बकौल जस्टिस अकील साहब के, जस्टिस नज़र अब्बास साहब को बली का बकरा बनाया गया और उन्होंने अपने उस शोकस नोटिस का जवाब में भी यही लिखा है कि मुझे बली का बकरा बनाया गया। मेरा किसी को पता नहीं चला जी। जो नज़र अब्बास साहब है, एडिशनल रजिस्ट्रार साहब, किसी को नहीं पता। किसी ने कहा होगा आप ऐसा कर लें, किसी ने क्या कहा होगा यार, अभी आपको बता दे तो पता चल जाता किसने कहा। तो उन्होंने कहा, एडिशनल रजिस्ट्रार ने शोकस नोटिस को इंट्रा कोर्ट में रात गए कहीं चैलेंज कर दिया। एडिशनल रजिस्ट्रार नज़र अब्बास साहब, जिनका तौहीन अदालत का नोटिस और शोकस का जवाब अभी उन्होंने जमा कराया है 3 रुकनी बेंच में, अभी तक फैसला महफूज हुआ है, फैसला आया नहीं है। रात को उन्होंने इंट्रा कोर्ट उसकी अपील कर दी, किसी को नहीं पता चला। फिर रात 12:30 बजे जाके ये खबर थोड़ी बहुत खुली कि जनाब ये हुआ है। वो अपील कर दिए और रात की अपील की तो चीफ जस्टिस याही आफरीदी साहब ने फौरन इस अपील के ऊपर ना 6 रुकनी बेंच तश्कील दे दिया। हालांकि अभी जस्टिस मंसूर अली शाह साहब ने फैसला नहीं दिया, तो इंट्रा कोर्ट अपील कैसे हो सकती है शोकॉज के खिलाफ। लेकिन बहर आपको पता है, वजह मैं आपको सामने बताया था कि खतरा चीफ जस्टिस साहब को पड़ गया है जी, कि उनको शोकॉज मिलने वाला है, उनको तो ही अदालत का नोटिस मिल सकता है। यहाँ ये चीज़ थी। तो भाई जो बेंच बनाए जस्टिस साहब ने, जस्टिस यहिया अफरीदी साहब ने, उन्हें जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब की सरबराही में ये 6 रुकनी बेंच बनाई हुई है। 3 का जब जुडिशल ऑर्डर को ही काटेगा, यानी जस्टिस याहिया अफरीदी, जस्टिस अकील साहब अब और जस्टिस आयशा साहबा का ये 3 रुकनी बेंच था, जिसमें जैसे आयशा साहबा साइड पर आया ये बेसिकली 3 रुकनी बेंच। तो उसके जवाब में अक्सरती बेंच यानी लार्जर बेंच 6 रुकनी बेंच बनाया गया, जिसमें जस्टिस जमाल मंदोखेल साहब को रात गए सरबराही मिली है। किसी को कुछ नहीं पता, अचानक काज लिस्ट जारी हुई है, सरबराही मिली है जी। मजीद जजेस में जस्टिस अतर मिनल्ला शामिल है, जस्टिस मोहम्मद अली मजर शामिल है, जस्टिस अजहर हसन रिजवी शामिल है, जस्टिस शाहिद वहीद शामिल है और मुसर्रत हिलाली साहबा शामिल है। यानी इनमें से अक्सरियत उन जजेस की है जिन्होंने मखसूस नशस्तों का जो फैसला दिया था, 8 जजेस ने, कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को उनकी मखसूस नशस्तें दी जाए। अक्सर उन जजेस की है, कम से कम 5 या 4 जजेस तो वो हैं जिन्होंने मंसूर अली शाह साहब के पलड़े में अपना वजन डाला था कि मखसूस नशस्तें देनी चाहिए, जिनके फैसले पर अभी तक अमल नहीं हुआ सका। तो ये वो लोग हैं। तो बड़ा इम्तिहान होगा सर मंसूर अली शाह साहब के लिए इन जजेस का फैसला, कि वो किस तरीके से आता है। और अंदाज़ा हो रहा है कि सुप्रीम कोर्ट की जो इस्टेब्लिशमेंट है ना, वो शदीद परेशान है। बाकायदा लग रहा है कि रात की तारीखी में एक ज़बरदस्त किस्म की गेम डाली गई है, क्योंकि कल जस्टिस मंसूर अली शाह साहब, जस्टिस अकील अब्बासी साहब ने तौहीन अदालत की इस कार्रवाई के दौरान रिमार्क्स दिए थे चीफ जस्टिस जस्टिस अमीनुद्दीन साहब के खिलाफ। ये ऑब्जर्वेशन दी थी कि क्यों ना इनको तौहीन अदालत का नोटिस जारी कर दिया जाए। बहरहाल खौफ तो है, सारी बात है, चीफ जस्टिस के खिलाफ तौहीन अदालत के पेश नज़र कोई बड़ा इकदाम हो गया तो बात तो हो जाएगी ना, वरना एडिशनल रजिस्ट्रार शोकॉज नोटिस जमा करवा रहा है, अभी फैसला आया नहीं, महफूज है, तो जिससे मुतल्लिक कहा जाता है कि शायद आज फैसला आ जाए। लेकिन जैसे मंसूर अली शाह साहब के बेंच में है, तो दूसरी वक्त वो उसी वक्त उस नोटिस के खिलाफ इंट्रा कोर्ट अपील कैसे कर सकते हो, यानी किसी ने उसको समझा दिया कि तुम करो तो हम ज़रा इस पर नोटिस ले लेते हैं। तो ये चीज़ है। हालांकि अभी अभी हतमी फैसला आया नहीं, वो फैसला महफूज है। मतलब अपील दायर करवाई गई है, अपील दायर करवाई गई है, तो यही है। तो और फ़ौरन काज लिस्ट में भी शामिल कर लिया गया और रातों रात प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास भी बुलाया गया। अब जरा सुनते जाएं, फ़ोनों पे व्हाट्सएप पे ये हो जाएगा ना, काज लिस्ट भी जारी हो गई, प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर कमेटी का इजलास भी बुला लिया गया, इजलास में इन 6 जजेस का तयन भी कर दिया गया चीफ जस्टिस साहब की तरफ से, ताकि जस्टिस मंसूर अली शाह साहब के जो फैसला है ना, बेंच का जो फैसला है,
اس کو فوری طور پر اڑایا جا سکے. بھائی ابھی فیصلہ آیا ہی نہیں ہے تو ظاہری بات جیسی فیصلہ ہے اس کو فوراً اڑانا ہے. تو اس لیے ہاں جسٹس عطا من اللہ صاحب کی پوزیشن بہت اکورڈ ہوگی کیونکہ یہ دونوں ان کے بہت اچھے دوست ہیں. جسٹس منصور علی شاہ صاحب کے ساتھ بھی بینچ وہ شیئر کرتے رہے چیمبر شیئر کرتے رہے پریکٹس کے لیے, اور جسٹس یاہی آفریدی صاحب کے لیے. تو یہ ہے تو دو دوستوں کے درمیان فاصلے شاید صلح بھی کروا سکیں. لیکن بہرحال یہ وہ ججز ہیں جنہوں نے پھر بول رہا ہوں مخصوص نشستوں کا فیصلہ دیا ہوا مخصوص نشستوں کے حق میں. یہ وہ ججز ہیں ان میں سے بیشتر ججز جو 6 رکنی ہیں یہ 26ویں آئینی ترمیم میں فل کورٹ بینچ کے حوالے سے فل کورٹ بلانے کے حوالے سے ان کا ووٹ بھی ہے. تو دیکھیں کیا ہوتا ہے. اور بہرحال یہ 6 ججز کافی اہم ہیں. تو یہ آئینی جنگ سر بہت فائنل مرحلے میں شروع ہوگی ہے اور 26ویں آئینی ترمیم میں فل کورٹ بنائے بغیر کسی قسم کا گزارا مجھے تو نظر نہیں آ رہا. ادھر معطل مذاکرات کے حوالے سے کچھ مزید پیش رفت ہوئی ہے. ایک تو بیرسٹر گوہر صاحب نے پیش رفت کی اور دوسرا پھر عرفان صدیقی صاحب نے پیش رفت کی. خواجہ آصف صاحب بھی بیچ میں شامل ہیں اور دانیال چودھری صاحب بھی شامل ہیں. میں ذرا اس کی ڈیٹیل آپ کو بتانی ہے. تو آج بیرسٹر گوہر صاحب نے اس قومی اسمبلی میں تو سب سے پہلے آج وہ جو اجلاس تھا اس میں پی ٹی آئی زبردست قسم کا احتجاج کیا. جی اردلی اور کون بچائے گا پاکستان, عمران خان کے تمام نعرے تھے. پھر پی ٹی آئی اراکین والے صحافی برادری کے ساتھ بھی مل گئے جو آج سیاہ پٹیاں باندھ کے رپورٹ کرنے آئے تھے اسمبلی کی جو صحافی والی گیلری ہے اس کے اندر. تو شدید احتجاج تھا. تو اس پر بیرسٹر گوہر صاحب نے مذاکراتی عمل کے حوالے سے نا اس کو معطل ہونے کے حوالے سے مزید کلیئر کیا. وہ کہتے ہیں کہ 31 جنوری کی ڈیڈ لائن دی تھی ہم نے کہ 31 جنوری تک اس کا فیصلہ کرنا چاہیے نیگوسیشن کے حوالے سے. انہیں کہ یہ اس لیے تھی کہ نیگوسیشن کسی نتیجے پہ پہنچے. 31 جنوری کی یہ ڈیٹ تھی کہ نیگوسیشن کسی نتیجے پہ پہنچے. سیاست میں تو 7 دن بہت ہوتے ہیں. تو عمر ایوب صاحب نے بھی کہا کہ بھائی ہم سے ملاقات ہی نہیں کروائی جا رہی عمران خان صاحب کے انٹرپٹڈ ساری وعدے کرنے کے باوجود. اوپر سے آپ نے عمران خان صاحب نے تو موقف یہی لیا ہوا ہے جس حامد رضا صاحب کے حوالے سے. تو بھائی مذاکراتی ٹیم کا ترجمان کی گرمی ایجنسیاں بھیج دو آپ لوگ, اسپیشل برانچوں کے چھاپے پڑوا دو مدرسے بند کرنے کے لیے. تو یہ تو مذاکرات کو سبوتاش کرنے کے لیے نا. تو یہ ماحول ہی نہیں ہے تو ہم کیوں کریں بھائی مذاکرات. سزائیں آپ ہماری 14 سال کی دیر کہتے ہیں مذاکرات کریں. مذاکراتی ٹیم کے لوگوں کے گھروں میں چھاپے مارا آپ کہہ رہے ہیں مذاکرات کریں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کیسے ہو سکتا ہے. علی امین گنڈا پور مذاکراتی ٹیم کا اس کے وارنٹ گرفتاری جاری ہوئے میں ناقابل ضمانت. یہ تو وہ ماحول تو نہیں ہے نا. یہ جتنا مرضی معصوم بننے کی کوشش کریں. تو بہرحال انہوں نے کہا سیاست میں بہت ہوتے ہیں. ہاں عمر ایوب صاحب نے کہا انہیں کہا اڈیالہ جیل کا سپرنٹینڈنٹ اور پٹواری ان کے پاس کیلنڈر میں جب فرصت ہوگی تو وہ شہباز شریف صاحب سے بات کر کے عمران خان صاحب سے ہماری ملاقات کروائیں گے کہ عمران خان صاحب سے ہمیں ٹائم مل جائے ملاقات کرنے کا. تو یہ انہوں نے پٹواری کا بھی ایک ذکر کیا. یہ کون ہے اردلی تو سنا تھا. تو انہوں نے کہا ویسے شہباز شریف صاحب تو ایک انسٹالڈ وزیر اعظم ہے اور وہ دیکھیں ہماری عمران خان صاحب سے میٹنگ کرائیں تو بات کرتے ہیں. تو ہاں ایک صحافی نے بیرسٹر گوہر صاحب کو سوال کیا کہ آپ سے تو شہباز شریف صاحب کی جھلک نظر آتی ہے بڑا جی بیلا کرتے ہیں نا کام. تو پہلے کہتے کہ ملاقات نہیں ہوئی, پھر کہتے کہ صرف سیکورٹی کے معاملات پہ ہوئی تھی. تو عمر ایوب صاحب نے ہاتھ جوڑ دیا خدا کا واسطہ یار یہ بات نہ کریں. تو بہرحال یہاں یہ چیز تھی. ادھر کچھ پوزیشن کلیئر بھی کی ہے. تو بیرسٹر گوہر صاحب نے کہا حکومت اگر آج کمشنر بناتی ہے تو ہم عمران خان صاحب سے ریکویسٹ کریں گے گزارش کریں گے یہ چیزیں. رہی بات پی کا ایکٹ کی انہوں نے کہا اس کو تو سینٹ میں پیش ہی نہ کریں, لوگوں کی زبان بندی بالکل نہ کریں. تو اچھا خاصا ایک سین ادھر بنا ہوا. ہاں بلاول بھٹو صاحب نے امریکہ میں دعوت نامہ ڈونلڈ ٹرمپ کے لبرداری میں کلیئر کیا کہ بھائی مجھے کوئی دعوت نامہ نہیں ملا. یہ تو صحافی حضرات نے خبر چلائی تھی انہیں سے بات میں پوچھنے بھائی آپ نے ایک تردید بھی نہیں کی. تو بہرحال یہ سب چیزیں ادھر اس حوالے سے چل رہی ہیں. تو ادھر حکومتی کمیٹی کے ترجمان عرفان صدیقی صاحب وہ کہتے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف میں جو بھی بات کرنی ہے نا وہ اسپیکر سے کہیں. ابھی تک ہمیں لکھ کے نہیں دیا گیا کہ ہم نے مذاکرات نہیں کرنے. بیرسٹر گوہر صاحب مذاکراتی ٹیم میں تو ہے نہیں, وہ تھوڑی امید بنا کے بیٹھے ہوئے. انہوں نے کہا جو شاید ان کے اندر وہ گٹس ہی نہیں ہے کسی کو کنونس کر سکی. یہ تمام باتیں عرفان صدیقی صاحب کر رہے تھے مگر ان کی خواہش تو بہت زبردست ہے لیکن کام ان کو ایک ہی دیا گیا تھا اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے کہ مذاکرات کریں جس میں یہ ناکام نظر آ رہے ہیں. تو انہوں نے کہا پی ٹی آئی کے جو لوگ بھی وہ اسپیکر سے بات کریں 28 جنوری کو اجلاس ہوگا اور اگر وہ اجلاس میں آتے ہیں تو تب جا کے بات ہو سکتی ہے. یہاں پاکستان تحریک انصاف نے وہ پبلک اکاؤنٹس کمیٹی, جی ہاں وہ جسے کہتے ہیں صحیح معنوں میں حکومتی واچ ڈاگ کہلاتا وہ, اس کے لیے نا جنید اکبر صاحب کا نام سر فہرست ہے. ویسے ٹوٹل 5 نام دیے ہیں. جنید اکبر صاحب پاکستان تحریک انصاف میں پبلک اکاؤنٹس کمیٹی کے لیے, محمد عامر ڈوگر صاحب جو چیف وہب بھی ہیں, شیخ وقاص اکرم جو پاکستان تحریک انصاف کے وہ کہتے ہیں سیکرٹری اطلاعات بھی ہیں,
وہ ہے عمر ایوب صاحب اور خواجہ سرفراز صاحب، ان کا انہوں نے نام دیا ہے عمران خان صاحب سے اپروو کر کے۔ یہ چیزیں سر اب تک چل رہی ہیں۔ اس کے علاوہ احتجاج کی پوزیشن اس وقت بھی ہے اور مختلف پر ہے بھائی، تمام کام چل رہا ہے۔ ابھی تک وہ محسن نقوی صاحب والا معاملے کلیئر نہیں ہو رہا کہ وہ حکومت پاکستان کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں اور یا کس کو کر رہے ہیں۔ ہاں، خواجہ آصف صاحب کہہ رہے ہیں کہ کی کرنا تسی کی کرنا تسی، اگر وزیر داخلہ محسن نقوی صاحب ادھر موجود ہیں، لیکن یہاں یہ پوزیشن ابھی تک چل رہی ہے۔ آج پھر کچھ فوٹیجز ڈالی گئی ہیں کہ جی اراکین کانگریس کے ساتھ عشائیہ تھا، ایک ٹیبل تھی، اس میں یہ 6 بندے بیٹھے تھے، 3 پاکستانی اور 3 وہ بیٹھے ہوئے تھے کسی ریسٹورینٹ کے اندر، اس کو عشائیہ کا نام دیا گیا ہے۔ اور کانگریس میں ہنری کولر، کانگریس کی فائنینشیل سروس کمیٹی کی سرکردہ ممبر نکائن واٹرز کی جانب سے وزیر داخلہ محسن نقوی کے اعزاز میں عشائیہ دیا گیا ہے۔ یہ سب چیزیں اس وقت چل رہی ہیں اور ہاں، احتجاج کا معاملہ اپنی جگہ پہ چل رہا ہے۔ فیڈ بیک سے متعلق ضرور آگاہ کریں، اپنا بہت خیال رکھیں۔ اللہم صلی علی محمد وعلی محمد۔